पीपल्स पार्टी के पीठ में पीएमएलएन ने छुरा घोंपा और पीपल्स पार्टी ने जेयूआई के उसमें छुरा घोंपा। देखिए, जिस दिन चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन हुआ उसके बाद चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसमें उन्होंने बताया कि पीडीएम की तमाम जमातों के सेंटर्स ने जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीडीएम के कैंडिडेट को वोट किया है। हमें अपने पीडीएम के सेनेटर्स का हम बहुत ज़्यादा मशकूर हैं। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और पीडीएम के कैंडिडेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वोट किया, वोट नहीं बल्कि उनको जितवाया। और जो जीत जिस तरीके से दिन दिहाड़े डाका डाला गया हमारी जीत पर, वो भी सबके सामने है। क्योंकि जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे उनका जो पीपल्स पार्टी के लिए बुक्स था दिल में, उन्होंने उस दिन उसको सामने रखा क्योंकि वो जीडीए के सेनेटर थे। और आप सब ने उसको सुना होगा कि उन्होंने ये कहा था कि नाम के आगे बॉक्स है, बॉक्स के अंदर आप स्टैंप लगाएं। आज तक हम वो बॉक्स नहीं ढूंढ सके जिसके अंदर हम वो स्टैंप लगाएं। जहाँ के सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने हमें ये कहा था, हमें बिल्कुल बताया था कि आप पूरे इस बॉक्स में जहाँ पर भी चाहें आपके जो सेंटर्स हैं वो निशान लगा सकते हैं। लिहाजा उसी वजह से तमाम निशानात यूसुफ रज़ा गिलानी के नाम पे लगाए गए थे। आपके जो प्रिजाइडिंग अफसर थे उन्होंने भी कहा था कि ये यूसुफ रज़ा गिलानी के नाम पे लगे हैं, लेकिन मैं उनको रिजेक्ट करता हूँ। माजी में प्रेसिडेंट है, चाहे वो शेरफगन साहब की है, चाहे वो बुख्ती साहब और हमारे जो ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब की थी, चाहे हमारे वसीम सजाद साहब के दौर में थी, हमारे साथ प्रेसिडेंट हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो हाई कोर्ट से रजू कर रही है। हम एक दो दिन में हमने लीगल टीम तैयार कर ली है, हम हाई कोर्ट से भी रजू कर रहे हैं। इससे पहले मैं थोड़ा सा जो है आपको बैकग्राउंड में ले जाना चाहूँ। जिस दिन इलेक्शन था उससे एक रात कबल रात 12 बजे चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट की सीटें वेकेंट हो चुकी थी, रिटायर हो चुके थे। लेकिन हमारा सवाल ये था कि सुबह 5:30 बजे तक चेयरमैन सेनेट वहाँ पर क्या कर रहे थे। एक दिन पहले सर्जेंट एट आर्म्स का लगाना विदाउट एनी एडवर्टीजमेंट उसके अंदर लिखा हुआ था, उसकी क्या वजूहत थी। उसके बाद चंद दिन पहले हमारे बहुत ही मेहरबान और बहुत ही करीबी दोस्त शिबली फराज साहब जो रोज़ाना जो गुन गा रहे हैं पीटीआई के, उनसे उनका क्या रिश्ता है ये भी बता दें। क्योंकि चंद दिन पहले उन्होंने अपने रिश्तेदार को ही चेयरमैन सेनेट लगाया और जब वो कह रहे थे कि हम हर हरबा इस्तेमाल करेंगे तो वो ये हरबे थे। कैमरे लगाना तो वही हरबा था, जिस तरीके से वोटों को पे डाका डाला दिन दिहाड़े वो हरबा था। अब मुझे बताएं कि हम ये भी मान लेते हैं चलो चेयरमैन सेनेट हटा चुके हैं, पार्लियामेंट बिल्डिंग के कस्टोडियन स्पीकर कौमी असम्बली होता है। स्पीकर कौमी असम्बली बताया कि रात को ये डाका किसने डाला। अगर वो बताने से कासर है तो फिर मेहरबानी करके वो अपने ओहदे से इस्तीफा दे दें, क्योंकि आप इस पार्लियामेंट के बिल्डिंग के कस्टोडियन हैं और आपको पता नहीं है। हमने आज सीसीटीवी कैमरे का मुतालबा किया और जैसे ही हमने रिकॉर्ड का मुतालबा किया, कोरोना की आड़ में पार्लियामेंट बिल्डिंग को सील कर दिया गया है, क्योंकि वो ये रिकॉर्ड गायब करना चाहते हैं। और मैं 2 दिन से टीवी पे बार बार कह रहा हूँ और आज आपको भी मैं गवाह ठहराता हूँ कि हमें खतरा है कि पार्लियामेंट बिल्डिंग को किसी भी वक्त जो है उसके रिकॉर्ड रूम को आग लग सकती है, क्योंकि ये रिकॉर्ड छुपाना चाहते हैं और ये हरबे इस्तेमाल करना चाहते हैं। जैसे इन्होंने कोरोना की आड़ में जिस तरीके से पार्लियामेंट बिल्डिंग सील कर दी है, और जिस तरीके अभी तक हमें नहीं पता कि पार्लियामेंट बिल्डिंग में इन 2 दिनों में कितने पेशेंट हैं, कितने लोगों का टेस्ट पॉजिटिव हुआ है, लेकिन पार्लियामेंट बिल्डिंग सील कर दी गई है। दूसरा, मैं अपने भाई शिबली फराज साहब से एक अपील करना चाहता हूँ, एक उनको मशवरा देना चाहता हूँ। आपके जज्बात की हम कदर करते हैं, क्योंकि आप मुराद सईद से आगे निकलना चाहते हैं किसी दौड़ में। आपके और मुराद सईद का मुकाबला है, अब देखते हैं कि फर्स्ट सेकंड कौन आता है। हमारी आपके साथ दुआ है, लेकिन कानून के मुताबिक भी काम करें, कुछ तो कानून भी देख लें। यहाँ हर हरबा इस्तेमाल नहीं होता। पहले आप अपने ओहदे का हल्फ तो ले लें। आप तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ही नहीं है, पहले आप इंफॉर्मेशन मिनिस्टर तो बन जाए। आप गैर कानूनी तौर पर अपना नाम इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। आप रिटायर हो चुके थे, आप दोबारा सेनेटर बने हैं, हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं कि आप सेनेटर बने हैं। लेकिन सेनेट के बाद आप मेहरबानी करें पहले हल्फ लें, फिर जाके लोगों को भाषण दें।
کیونکہ آج تک آپ نے حلف نہیں لیا. آپ جو ہے پی آئی ڈی بلڈنگ استعمال کر رہے ہیں ایز انفارمیشن منسٹر, اور آج بھی اگر آپ دیکھیں ان کے ساتھ انفارمیشن منسٹر کا لقب لکھا جاتا ہے, جھنڈا بھی استعمال کر رہے ہیں, اور جو ہے آج بھی ان کے جو ویب سائٹ ہے اس پہ بھی انفارمیشن منسٹر لکھا گیا ہے. لہٰذا تھوڑی سی تکلیف کر لیں, اپنے پرائم منسٹر سے کہیں کہ وہ سمری بھیج دے تاکہ آپ حلف لے لیں, اس کے بعد ہمیں جا کے بھاشن دیں. غیر قانونی انفارمیشن منسٹر جو ہے وہ ہمیں بھاشن دینا بند کر دے. جب وہ قانونی طور پہ منسٹر بن جائیں گے انفارمیشن کے, پھر جو ہے ہمیں بھاشن دے. اور جمہوریت یہ ہمیں سکھاتے ہیں, جمہوریت کے لیے جو پاکستان پیپلز پارٹی کی قربانی ہے, اور افسوس کی بات ہے کہ شبلی فراز صاحب آپ کے خاندان کی جو قربانیاں اور جدوجہد پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں, آپ جا کے ان سے پوچھیں اپنے بزرگوں سے کہ آپ کے بزرگوں کی جو قربانیاں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں. آج جو فاٹا کی بات کرتے ہیں اس کی مرجر میں پاکستان پیپلز پارٹی اور آپ کے چچا جو ہمارے گورنر مسعود کوثر صاحب تھے, ان کی جو قربانیاں ہیں جا کے ان سے پوچھ رہے ہیں کتنی قربانیاں ہیں. اور پچھلے دنوں انہوں نے ایک بات کہی تھی کہ میرے والد کے جنازے پہ زرداری صاحب نے لوگوں کو روکا تھا کہ وہ جنازے پہ نہ جائیں. اتنا بڑا جھوٹ شبلی فراز صاحب بولتے ہیں. آپ جس چینل پہ کہیں, میں ان کو آج چیلنج قبول کرتا ہوں, میں خود ایز اے ڈپٹی اسپیکر ان کے والد کے جنازے میں شریک ہوا تھا. اور یہ تو مطلب ہے کہ اس وقت ہمارے پارٹی میں تھے. اگر ہمارے مخالف میں خدا نہ کرے کسی پہ ایسے غم ہے, ہمیں کوئی بھی پارٹی لیڈر غمی خوشی میں کسی سے نہیں روکتا. میں ایز اے ڈپٹی اسپیکر, مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں گیا تھا, میں نے جنازہ پڑھا تھا, ہمیں کسی آصف علی زرداری صاحب نے منع نہیں کیا تھا. آپ اگر بغض زرداری میں اتنا آگے چلے جائیں, جو میں نے آپ کو کہا تھا مقابلہ کس شخص سے ہے, تو اس کے لیے بہت سی اور قربانیاں بھی آپ کو دینی پڑیں گی. یہ قربانیاں ابھی بھی کم ہیں. دوسری بات, آج انہوں نے کہا کہ ہماری جو معیشت ہے اس کے انڈیکیٹر بہت اچھے ہو چکے ہیں. آپ شبلی فراز صاحب ہمیں بتائیں کہ انڈیکیٹر کیسے ہوئے ہیں. آپ غریب لوگوں کے پاس جائیں, آپ ذرا غریب لوگوں کا پتہ کریں کہ انڈیکیٹر کیسے مضبوط ہوئے ہیں, اچھے ہوئے ہیں آپ کے. آج لوگ رو رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں ہمارے جو ہے انڈیکیٹرز بہت اچھے ہو گئے ہیں. آج ٹی وی میں آتا ہے کہ پنجاب میں کرونا کے کیسز سب سے بڑھ رہے ہیں, اور یہ کہتا ہے کرونا میں سب سے جو اچھے کام اقدامات کیے ہیں وہ پنجاب کی حکومت میں کیے ہیں. اب وہ ان کو پتہ ہے کہ لانگ مارچ آنے والا ہے. لانگ مارچ جو ہے 26 تاریخ کو انشاءاللہ لانگ مارچ کا جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹی شروع کریں گی. مختلف صوبوں سے, مختلف علاقوں سے ہم شروع کریں گے. 29 تاریخ کو ان کا جو ہے وہ پڑاؤ جو ہے, جو ان کا پوائنٹ ہوگا پنڈی میں, وہاں پر جو ہے, یا اسلام آباد میں, وہاں پر جو ہے وہ پہنچیں گے. کوئی 29 کو پہنچے گا, کوئی 30 کو پہنچے گا. اور پاکستان پیپلز پارٹی اور باقی جماعتیں اس کی بھرپور تیاری میں ہیں. 16 تاریخ کو پی ڈی ایم کی اس کے اوپر میٹنگ بھی ہے, اور اس کے اوپر جو ہے ہم بھرپور تیاری میں ہیں. لہٰذا میں آپ کو صرف ایک بات دوبارہ وہ کرنا چاہتا تھا کہ ہمارے پی ڈی ایم کے دوستوں کے ترجمانوں کو, پی ٹی آئی کے دوستوں کو بڑا ہمارے جو ہے فکر ہے ہمارے سینٹرز کی. ہم ہر سینٹر کا فرداً شکریہ ادا کرتے ہیں, پی ڈی ایم کے ہر سینیٹر کا جنہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ کیا. لیکن میں اس حکومت کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو یا کیمرہ لیکس ہیں, یہ جو ایک سکینڈل آیا تھا واٹر گیٹ سکینڈل, اس سے زیادہ خطرناک ہے. نکسن میں پھر بھی اخلاقی جرات تھی کہ وہ ریزائن کر گیا, لیکن یہاں اخلاقیات کہاں پر ہیں؟ یہاں پہ صرف درس دینا ہے, باقی عمل درآمد کرنا کچھ نہیں ہے. لہٰذا یہ اس چیز کے لیے ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے تھے. آپ کے سامنے جو ہے ہم بتانا چاہتے تھے اپنے پی ٹی آئی کے دوستوں کی کہ آپ ہماری فکر نہ کریں, آپ اپنی حکومت بچانے کی فکر کریں, آپ اپنی پنجاب کی حکومت بچانے کی فکر کریں. انشاءاللہ پی ڈی ایم کی جماعتیں جب بھی فیصلہ کریں گے, ہم اعتماد کی تحریک لانا چاہتے ہیں, ہم وہ لائیں گے. اور انشاءاللہ اس سے پہلے آپ دیکھیں گے ہمیں اپنی عدلیہ پہ پورا یقین ہے کہ وہ جو ہے حق پہ فیصلہ کرے گی. اور انشاءاللہ بہت جلد یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ چیئرمین سینٹ ہوں گے. ہمیں بہت سے درس دیے جاتے ہیں, ہمیں ہمارے پرانے لاء منسٹر بڑا درس دے رہے ہیں کہ آپ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. یہ وہی لاء منسٹر ہیں جو گیلانی صاحب کو مشورہ دیتے تھے کہ آپ لیٹر نہیں لکھ سکتے ہیں, اور ہمیں اداروں کے ساتھ لڑانے کی انہوں نے پوری اس وقت کوشش کی تھی اور لڑائے بھی. اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب وہ اس حکومت کی کشتی بھی جو ہے جو ڈبوئیں گے, کیونکہ ان کا ٹارگیٹ چیئرمین سینٹ تھا. ان کو چیئرمین سینٹ نہیں بنایا بلکہ سینٹر بھی نہیں بنایا.
اب ان کا ٹارگیٹ ہے کہ اس حکومت کی کشتی کس طرح میں ڈبو سکتا ہوں، اور آپ دیکھیں گے بہت جلدی اس حکومت کی کشتی ہمارے پرانے دوست بابا رحمان صاحب بہت جلدی پار کریں گے. بڑی مہربانی. میں آپ نے کہا آپ فلوشہ صاحبہ سے کہوں گا ہم ان کو سب مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں کہ یہ سینٹر بننے کے بعد پہلی ان کی پریس کانفرنس ہے. تو آگے